अस्सलामु अलैकुम। आगाज का रास्ता पर आप सबको खुशामदीद। ये वो रास्ता है जहां हम हकीकत की तलाश करते हैं, जहां ईमान और इल्म की रोशनी में अपने माजी, हाल और मुस्तकबिल को समझने की कोशिश करते हैं। अगर आप भी इस सफर में हमारे साथ शामिल होना चाहते हैं तो अभी इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। आज की वीडियो में हम इंसानियत के आगाज की सबसे पहली और सबसे होलनाक कहानी का पर्दा उठाएंगे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद और हाबील और काबील का किस्सा। क्या आप जानते हैं कि दुनिया का पहला कत्ल क्यों और कैसे हुआ? हम जानेंगे कि अल्लाह ताला ने बनी आदम से कौन से अहद व पैमान लिए, आदम अलैहिस्सलाम की औलाद की शादी का क्या तरीका था और वो क्या चीज़ थी जिसने एक भाई को दूसरे भाई का कातिल बना दिया। इस किस्से में हमारे लिए तकवा, हसद और खुदा खौफी के क्या सबक छुपे हैं। इन तमाम अहम सवालात के जवाबात इस तफसील में शामिल हैं जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी। तैयार हो जाइए क्योंकि हम इंसानी तारीख के सबसे तारीख लम्हे का सफर करने वाले हैं। अल्लाह ताला ने हजरत आदम और हजरत हव्वा को कसीर औलाद से नवाजा। कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया, लोगो अपने परवरदिगार से डरो जिसने तुमको एक जान से पैदा किया और उसी से उसका जोड़ा बनाया, फिर उन दोनों से कसरत से मर्द और औरत पैदा करके रूए जमीन पर फैला दिए। और अल्लाह से डरो जिसके नाम को तुम अपनी हाजत बरारी का जरिया बनाते हो और कता रहमी से बचो, कुछ शक नहीं कि अल्लाह तुम्हें देख रहा है। ये आयत वाज़ेह करती है कि तमाम इंसानियत की बुनियाद एक ही जोड़े पर है और इस तरह इंसानी खानदान वजूद में आया और कसरत से फैला। इसके बाद अल्लाह ताला ने बनी आदम से एक अहम अहदो पैमान लिया जिसे मिसाके अलस्ट भी कहा जाता है। अल्लाह ताला ने फरमाया, और जब तुम्हारे परवरदिगार ने बनी आदम से यानी उनकी पुश्तों से उनकी औलाद निकाली तो उनसे खुद उनके मुकाबले में इकरार करा लिया, यानी उनसे पूछा कि क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं हूं? वो कहने लगे, क्यों नहीं, हम गवाह हैं। ये अहद पूरी इंसानियत ने दिया था कि अल्लाह ही उनका रब और माबूद है। हजरते उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसकी तफसील सुनी कि अल्लाह ने आदम की पुश्त पर हाथ फेर कर औलाद निकाली और फरमाया कि ये जन्नती हैं और ये जहन्नमी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजाहत फरमाई कि जब ये सवाल किया गया कि फिर अमल किस लिए है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अल्लाह ताला किसी बंदे को जन्नत के लिए पैदा फरमाता है तो उसे जन्नतियों वाले अमल की तौफीक देता है, और जब किसी बंदे को जहन्नुम के लिए पैदा करता है तो उसे जहन्नुमियों वाले अमाल में मशगूल कर देता है। ये फैसला पहले से हो चुका है, लेकिन इंसान को अमल की आज़ादी दी गई है ताकि वो अपनी तकदीर की तरफ जाने का रास्ता चुने। मीसाक के दिन अल्लाह ने आदम को उनकी औलाद भी दिखाई थी जिसमें अमीर, गरीब, खूबसूरत और बदसूरत सब शामिल थे। एक दिलचस्प रिवायत में है कि अल्लाह ताला ने जब औलाद आदम को दिखाई तो आपको एक आदमी की पेशानी की चमक बहुत पसंद आई। ये हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम थे। अल्लाह ने इनकी उम्र 60 साल मुकर्रर की थी। आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दरख्वास्त की कि उन्हें अपनी उम्र में से 40 साल अता फरमा दें। अल्लाह ने मंजूर फरमाया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम की उम्र मुकम्मल हुई तो आपने अपने 40 साल के अतिया से इनकार किया। तब फरिश्ते ने याद दिलाया। इस वाक़े के बाद से ही भूलने की आदत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में भी बाकी रही। हजरत आदम और हव्वा अलैहिमुस्सलाम के यहाँ अक्सर हर बार एक लड़का और एक लड़की पैदा होते थे। इस इब्तिदाई दौर में अल्लाह के हुक्म से औलाद की कसरत के लिए ये तरीका मुकर्रर हुआ था कि एक लड़के की शादी दूसरे लड़के के साथ पैदा होने वाली लड़की से हो और दूसरे की शादी पहले के साथ पैदा होने वाली लड़की से, यानी जिस लड़की से कोई लड़का खुद पैदा हुआ हो उससे शादी जायज ना थी।
یہ دستور تب تک چلتا رہا جب تک کہ اولاد آدم معاشرے کی شکل اختیار کر واقعے کی ابتدا اسی شادی کے حکم سے ہوئی۔ قابیل کے ساتھ پیدا ہونے والی لڑکی قابیل کی بہن زیادہ خوبصورت تھی۔ حابیل نے اس سے شادی کا ارادہ کیا، لیکن قابیل نے چاہا کہ اس کی شادی خود اس سے ہو جائے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اسے سمجھایا اور اللہ کے حکم سے حابیل کو نکاح کرنے کا حکم دیا۔ قابیل نے انکار کر دیا، جس پر حضرت آدم علیہ السلام نے دونوں بیٹوں کو قربانی پیش کرنے کا حکم دیا۔ دونوں بھائیوں نے قربانی پیش کی۔ حابیل بھیڑ بکریاں پالتا تھا، اس نے ایک موٹا تازہ اور عمدہ جانور قربان کیا، جبکہ قابیل کھیتی باڑی کرتا تھا، اس نے اپنی فصل میں سے نکمی فصل کا ایک گٹھا قربانی کے طور پر پیش کیا۔ اس واقعے کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا، اور اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کو آدم کے دو بیٹوں حابیل اور قابیل کے حالات ٹھیک ٹھیک پڑھ کر سنا دو کہ جب ان دونوں نے اللہ کی جناب میں کچھ نیازیں چڑھائیں تو ایک کی نیاز تو قبول ہو گئی اور دوسرے کی قبول نہ ہوئی۔ آسمان سے آگ اتری اور اس نے حابیل کی قربانی کو کھا لیا، مگر قابیل کی قربانی کو چھوڑ دیا۔ جب قابیل نے دیکھا کہ حابیل کی قربانی قبول ہو گئی ہے اور اس کی نہیں، تو اسے شدید غصہ اور حسد پیدا ہوا۔ اس نے حضرت آدم علیہ السلام کی موجودگی میں بھی اعتراض کیا کہ شاید آپ نے حابیل کے حق میں دعا کی تھی۔ پھر اس نے تنہائی میں اپنے بھائی سے کہا، میں ضرور تجھے قتل کر دوں گا تاکہ تو میری بہن سے شادی نہ کر سکے۔ حابیل نے نہایت بردباری اور تقوی سے جواب دیا، اللہ پرہیزگاروں ہی کی نیاز قبول فرمایا کرتا ہے۔ اس کے بعد اس نے اپنے بھائی کو قتل کے ارادے سے باز رہنے کی نصیحت کی، اور اگر تو مجھے قتل کرنے کے لیے مجھ پر ہاتھ چلائے گا تو میں تجھ کو قتل کرنے کے لیے تجھ پر ہاتھ نہیں چلاؤں گا، مجھے تو اللہ رب العالمین سے ڈر لگتا ہے۔ حابیل نے مزید کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ تو میرے گناہ میں بھی ماخوذ ہو اور اپنے گناہ میں بھی، پھر زمرہ اہل دوزخ میں ہو، اور ظالموں کی یہی سزا ہے۔ حابیل نے اس بات کا اظہار کیا کہ وہ لڑائی نہیں کرنا چاہتا تھا، حالانکہ وہ جسمانی طور پر شاید زیادہ مضبوط تھا۔ وہ برائی کا بدلہ برائی سے دینے سے رکا کیونکہ اسے اللہ کا خوف تھا۔ یہ قول حابیل کے اچھے اخلاق اور خشیت الہی کا عکاس ہے۔ حابیل کی نصیحت کے باوجود قابیل کے نفس نے اسے بھائی کے قتل ہی کی ترغیب دی، مگر اس کے نفس نے اس کو بھائی کے قتل ہی کی ترغیب دی تو اس نے اسے قتل کر دیا اور خسارہ اٹھانے والوں میں ہو گیا۔ بعض علماء کے مطابق قابیل نے حابیل کو سوتے میں پتھر سے سر پر مار کر یا گلا گھونٹ کر قتل کیا۔ یہ دنیا کا سب سے پہلا قتل تھا جو حسد کی بنیاد پر کیا گیا۔ قابیل نے جب بھائی کو قتل کر دیا تو اسے سمجھ نہیں آیا کہ لاش کا کیا کرے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی رہنمائی کے لیے ایک عجیب منظر دکھایا۔ پھر اللہ نے ایک کوا بھیجا جو زمین کو کریدنے لگا تاکہ اسے دکھائے کہ اپنے بھائی کی لاش کو کیسے چھپائے۔ کوے نے ایک اور مردہ کوے کو دفن کر دیا۔ قابیل یہ دیکھ کر شرمسار ہوا اور کہنے لگا، ہائے افسوس، مجھ سے اتنا بھی نہ ہو سکا کہ اس کوے کے برابر ہوتا کہ اپنے بھائی کی لاش چھپا دیتا۔ پھر وہ پشیمان ہوا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو انسان بھی ظلماً قتل ہوتا ہے، اس کے قتل کے گناہ کا ایک حصہ آدم علیہ السلام کے پہلے بیٹے کو بھی ملتا ہے، کیونکہ وہ پہلا شخص ہے جس نے قتل کا طریقہ شروع کیا۔ اس طرح قابیل دنیا میں ہر ناحق قتل کے بوجھ میں شریک ہے۔ یہ اس بات کی نشانی ہے کہ برے کام کی ابتدا کرنے والا اس کے پھیلنے کا ذمہ دار بھی ہوتا ہے۔ حضرت مجاہد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ قابیل کو اس کے گناہ کی دنیاوی سزا بھی فوراً مل گئی، اس کی پنڈلی اس کی ران سے چپک گئی اور اسے یہ سزا دی گئی کہ سورج جس طرف ہوتا قابیل کا چہرہ اسی طرف رہتا تاکہ وہ دوسروں کے لیے عبرت بن جائے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ظلم اور قطع رحمی سے بڑھ کر کوئی گناہ اس لائق نہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کی سزا دنیا میں بھی دے اور آخرت کا عذاب بھی محفوظ رکھے۔ حابیل کے قتل کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم اور حوا کو ایک اور بیٹا عطا فرمایا جس کا نام انہوں نے شیس رکھا، جس کا مطلب ہے اللہ کا عطیہ یا نعم البدل۔ ہوا علیہ السلام نے فرمایا،
اللہ نے مجھے حابیل کا نعم البدل عطا فرما دیا ہے جسے قابیل نے قتل کر دیا تھا۔ یہ واقعہ ایک عبرت آموز سبق ہے کہ حسد اور ظلم کا انجام دنیا و آخرت میں خسارہ ہے۔ یہ کہانی ہمیں تقوی اختیار کرنے اور ظلم سے بچنے کی ترغیب دیتی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور فرمائیں۔ آپ کو ہماری ڈاکیومنٹری کیسی لگی تاکہ ہمیں حوصلہ افزائی ہو۔ اگلی ڈاکیومنٹری حضرت آدم علیہ السلام کی وفات پر ہے۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔